انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر جو مجاہدی تکلیفیں آتی ہیں یہ بتا کہ اللہ تبارک و تعالی انسانوں کو تعلیم دیتے ہیں کہ کوئی بھی اعلیٰ مقصد جو ہے بغیر مجاہدی تکلیف کے حاصل نہیں ہو سکتا، اگر حاصل ہو سکتا ہوتا تو نبیوں کو پہلے حاصل ہوتا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہزار سال مشقت نہ اٹھاتے، ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام آگ کی نارے نمرود میں نہ گرائے جاتے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے اندر ان پر پتھر نہ برسائے جاتے۔ آج اگر تم کوئی اعلیٰ مقصد چاہتے ہو تم بھی مجاہدے کے تیار ہو جاؤ، جب وہ مجاہدے کے تیار ہو جاتا ہے اللہ اس مجاہدے کے ذریعے سے منزل اس کو عطا کر